بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں یہ خاص مہینہ ہے, یہ وہ مہینہ ہے جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے کے آئے. یہ برکتوں کا مہینہ ہے, یہ وہ مہینہ ہے جس پہ اللہ نے اپنے حبیب کو اس دنیا میں بھیجا تھا. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاص چیز تھی, جو اللہ نے ان کو خطاب دیا تھا, رحمت العالمین, سب انسانوں کو اکٹھا کرنے والا انسان, جو ایک دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے لیڈر تھے, اور لیڈر کی سب سے بڑی جو خاصیت ہے وہ انسانوں کو اکٹھا کرتا ہے, نفرتیں نہیں پھیلاتا. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم بھرپور طریقے سے سب لوگ اس میں شرکت کریں. اور یہ جو 12 ربیع الاول ہو, یہ ہمارے ملک کی تاریخ کا ایک ایسا جشن ہو, ہم ایک ایسی خوشیاں بنائیں جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں پہلے بنایا. آج صرف میرا مقصد آپ سب کو یہ پیغام دینا ہے کہ سب اس میں شرکت کریں. ہمارا میڈیا, ہمارے لوگ, ہمارے اقلیتیں, ساری قوم اس میں شرکت کرے. اور انشاءاللہ جب دنیا دیکھے گی تو اس طرح کا 12 ربیع الاول کبھی پہلے نہیں بنایا گیا ہوگا. شکریہ. منبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین, یا رحمت للعالمین.